بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا میزبان چودھری صبر شراز اس ٹائم ڈیویٹ تصویر ملاد چوک چکسواری ازاد کشمیر ضلع میرپور ناظر تک سکر رہتا اور باجری اس ٹائم لینا پہ آ رکھے چو لوڈر چوں اتھا جی ملاد کمیٹی نے اتھا جرا لانے آ کیمپ او انشاءاللہ تھا لکسی اتپو سو کنگریٹ اپنی مدد آپ کے تحت نہ کیتی ہے ملاد کمیٹی نے، میں نے شکر ادا کرنا اور سڑکیں انتظامی گزارش کرنا کہ سڑکیں جلد جلد مرمتی کرو تاکہ وہ ہمیں علاقہ چکسواری سہولت مل جائے۔ جزاک اللہ، شکریہ۔